السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تھک گئے کیا سب لوگ؟ ذرا زور سے جواب دیجئے. سلام کا جواب دینا واجب ہے میرے بھائیوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. میں وقت نہیں لوں گا, جلدی ختم کر دوں گا. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے, دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے, جو دیکھے سبھی ان کے قدموں میں پڑے دیکھے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ڈیلے فیڈ بیک تھوڑا بڑھا دیں. ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ, ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ, ہر شخص پکارے گا اب یا رسول اللہ, ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ, ہر شخص پکارے گا اب یا رسول اللہ, ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ, ہر شخص پکارے گا اب یا رسول اللہ. میلاد نبی کرنا یہ خون میں شامل ہے, میلاد نبی کرنا یہ خون میں شامل ہے, مشن کی خاطر ہم دن رات لگا دیں گے. ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ, کنور میں گونجے گا اب یا رسول اللہ. میلاد نبی کرنا, میلاد نبی کرنا, میلاد نبی کرنا, میلاد نبی کرنا. ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ, ہر شخص پکارے گا اب یا رسول اللہ. میلاد نبی کرنا یہ خون میں شامل ہے, میلاد نبی کرنا یہ خون میں شامل ہے, اس مشن کی خاطر ہاں دن رات لگا دے رہے. ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ. ہمت گگا میروں کو, طاقت گگا میٹھوں کو, ہمت گگا میروں کو, طاقت گگا میٹھوں کو, ہم نعرے رسالت کو پھیلانے نکلے گئے. ہاں ہم نعرے رسالت کو پھیلانے نکلے ہیں. نعرے رسالت اور بولا نعرے رسالت, ہم نعرے رسالت کو پھیلانے نکلے گئے. ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ, ہر شخص پکارے گا اب یا
رسول اللہ ہر دیس میں گونجے گا ہر دیس میں گونجے گا ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ گھر شخص پکارے گا اب یا رسول اللہ دو منٹ صرف خواجہ غریب نواز کے کلام پڑھتا ہوں دو منٹ جی السلام علیکم اجازت نہیں ہے وقت کی کمی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ